بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے والعصر زمانے کی قسم ان الانسان لفی خسر انسان در حقیقت بڑے خسارے میں ہے إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہے